أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں آپ تمام دوستوں کو اپنے اس چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم معاشی تنگی کے حوالے سے بہت ہی پاورفل وظیفہ پڑھنا سیکھیں گے. معاشی تنگی سے نجات کا وظیفہ. ایک مرتبہ ایک صحابی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، میرا رزق بند ہو گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے خدا کے بندے، ان کلمات سے تو کہاں ہے جن کے سبب اللہ تعالیٰ ساری کائنات کو رزق دے رہا ہے؟ وہ یہ ہیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم وبحمده، استغفر اللہ، سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم وبحمده، استغفر اللہ، سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم وبحمده، استغفر اللہ. صبح صادق اور نماز فجر کے درمیان ایک تسبیح پڑھیں، یعنی صبح صادق جب صبح صبح ہو جائے سورج کے نکلنے سے پہلے، اور نماز فجر کے درمیان ایک تسبیح پڑھیں، یعنی 100 مرتبہ پڑھیں. انشاءاللہ تعالی اس وظیفے سے اللہ تعالی آپ کے رزق میں کشادگی عطا فرمائیں گے. جزاک اللہ.